السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل مختار غنی۔ میرا نام مختار غنی ہے اور میں گوادر بلوچستان سے ہوں۔ گوادر دو چیزوں جیسے مشہور ہے، ایک تو مچھلی، دوسرا حلوہ۔ تو آج ہم آئے ہوئے ہیں کور کرنے مچھلی مارکیٹ۔ یہاں پر تین بڑے مارکیٹ ہیں مچھلیوں کا، ایک تو بلال مسجد کے پاس ہے گوادر شہر میں، اور ایک جنت بازار میں، اور تیسرا گوادر جی ٹی میں، جسے منی پورٹ کہتے ہیں۔ تو آج ہم ان دونوں مارکیٹوں میں مچھلیوں کا جو ہے سین کور کریں گے۔ تو انشاءاللہ جو منی پورٹ کا ہے وہ الگ سا وہ لوگ بنائیں گے انشاءاللہ، بہت بڑا مارکیٹ ہے وہاں پر، اس کا الگ سا ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ۔
ڈیئر ویورز، ابھی ہم موجود ہیں دوسرے لوکیشن جہاں پر یہاں پر بھی مچھلی مارکیٹ ہے، جنت بازار کے قریب ہے میر گپور چوک میں، اور یہاں کا ویو بھی آپ کو دکھاتے ہیں، یہاں کا جھلک بھی آپ لوگ دیکھیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم، نیکسٹ ولاگ میں یا آنے والے ولاگ میں انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے گوادر منی پورٹ، وہاں پر تو ماشاءاللہ بہت بڑا مارکیٹ ہے، وہاں کا الگ ہی ولاگ بنے گا انشاءاللہ۔ تب تک آپ لوگ یہ جھلک دیکھتے رہیں۔ ڈیئر ویورز، ہم نے آپ لوگوں کو یہاں کا ویو، یہاں کا جھلک دکھا دیا، آپ لوگ مجھے کمنٹ میں خود بتاتے ہیں آپ لوگوں کو یہ سین کیسے لگے۔ تو ملتے ہیں ایک نیکسٹ ولاگ میں، سی یو سون انشاءاللہ۔